وہ عطرداں سا لہجہ میرے بزرگوں کا، رچی بسی ہوئی اردو زبان کی خوشبو۔ بشیر بدر کا یہ شعر اردو زبان کی تاریخ بیان کرتا ہے۔ اردو زبان محض ایک زبان ہی نہیں بلکہ ایک تہذیب کا آئینہ ہے۔ آج عالمی یوم اردو کے موقع پر اردو زبان سے متعلق ہی چند باتیں۔ اردو ہندوستان کی ان زبانوں میں ہے جس کے سمجھنے اور بولنے والے ہندوستان سے باہر بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں، اور اس میں لکھنے پڑھنے والوں کی تعداد بھی کچھ کم نہیں، جو دنیا کے مختلف حصوں میں مقیم ہیں، اور اس طرح اردو زبان عالمی زبان کی حیثیت حاصل کر چکی ہے۔ مختلف عقیدے، مختلف خیال کے لوگوں کے درمیان ذہنی اور جذباتی ہم آہنگی پیدا کرنے اور انہیں ایک دوسرے کے قریب لانے میں اردو نے جو رول ادا کیا ہے وہ ناقابل فراموش ہے۔ اردو کا ہندوستان سے جو تعلق ہے وہ بہت ہی گہرا ہے، کیونکہ اردو ہندوستان کا بہت بڑا لسانی ورثہ ہے۔ خالص نقطہ نظر سے یہ ایک آریائی زبان ہے جس کی ساخت ہندوستانی ہے۔ یوں تو اس میں انگریزی، عربی، ایرانی اور فرانسیسی زبانوں کے اثرات بھی ہیں، لیکن فارسی، عربی، انگریزی اور ہندوستان کی علاقائی زبانوں کے اثرات اس میں زیادہ ہیں۔ اسی وجہ سے اس زبان میں اظہار کی وسعت پیدا ہوئی اور یہ ہماری قومی اور لسانی تہذیب کی علامت بن گئی۔ اسے ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، پارسی، بدھ اور جین سب کے میل جول سے فروغ حاصل ہوا ہے۔ اردو میں ہندوستان کے تمام مذاہب سے متعلق بڑی مقدار میں لٹریچر موجود ہے۔ مختلف مذاہب کے مقدس کتابوں کے اردو میں ترجمے بھی موجود ہیں، جن میں قرآن سے لے کر انجیل، رامائن، مہابھارت، گرو گرنتھ صاحب کے تراجم بھی ہیں، اور بدھ مت اور جین مت سے متعلق بھی بہت سا لٹریچر ملتا ہے۔ اردو ایک ہندوستانی زبان تو ہے ہی، ایک جدید آریائی زبان ہونے کے ناطے اس کا رشتہ سنسکرت کے ساتھ بھی اتنا ہی گہرا ہے جتنا کہ ہندی کا۔ اردو زبان کا ہندوستان سے جو تعلق ہے اس کے ہی حوالے سے علی سردار جعفری کی ایک بےحد پیاری نظم پڑھتی ہوں۔ ہماری پیاری زبان اردو، ہماری نغموں کی جان اردو، ہنسی دلکش جوان اردو۔ زبان وہ دھل کے جس کو گنگا کے جل سے پاکیزگی ملی ہے، اودھ کی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے سے جس کی دل کی کلی کھلی ہے، جو شعر و نغمہ کے خلد زاروں میں آج کوئل سی کوکتی ہے۔ اسی زبان میں ہمارے بچپن نے ماؤں سے لوریاں سنی ہیں، جوان ہو کر اسی زبان میں کہانیاں عشق نے کہی ہیں۔ اسی زبان کو چمکتے ہیروں سے علم کی جھولیاں بھری ہیں۔ اسی زبان سے وطن کے ہونٹوں نے نعرے انقلاب پایا، اسی سے انگریز حکمرانوں نے خود سری کا جواب پایا، اسی سے میری جواں تمنا نے شاعری کا رباب پایا۔ یہ اپنے نغمات پر اثر سے دلوں کو بیدار کر چکی ہے، یہ اپنے نعروں کی فوج سے دشمنوں پہ یلغار کر چکی ہے، ستم گروں کی ستم گری پر ہزار بار کر چکی ہے۔ کوئی بتاؤ وہ کون سا موڑ ہے جہاں ہم جھجک گئے ہیں، وہ کون سی رزم گاہ ہے جس میں اہل اردو دبک گئے ہیں۔ وہ ہم نہیں ہیں جو بڑھ کے میدان میں آئے ہوں اور ٹھٹک گئے ہیں۔ یہ وہ زباں ہے کہ جس نے زندہ کی تیرگی میں دیے جلائے، یہ وہ زباں ہے کہ جس نے زندہ کی تیرگی میں دیے جلائے، یہ وہ زباں ہے کہ جس نے شعلوں سے جل گئے پھانسیوں کے سائے۔ فراز دار و رسن میں بھی ہم نے سرفروشی کے گیت گائے۔ کہاں ہو متوالو، آؤ بزم وطن میں ہے امتحاں ہمارا، زباں کی زندگی سے وابستہ آج سود و زیاں ہمارا، ہماری اردو رہے گی باقی اگر ہے ہندوستاں ہمارا۔ چلے ہیں گنگو جمن کی وادی میں ہم ہوائے بہار بن کر، ہمالیہ سے اتر رہے ہیں ترانۂ آبشار بن کر، رواں ہے ہندوستان کی رگ رگ میں خون کی سرخ دھار بن کر۔ ہماری پیاری زبان اردو، ہماری نغموں کی جان اردو، ہنسی دلکش جوان اردو۔ بہت شکریہ۔